डॉक्टर आया और मेरी मरहम पट्टी के दौरान उसने कहा कि मेरे लिए जो कुछ मुमकिन था उसने कर दिया, लेकिन अब वो मजबूर है। उसने कहा कि आज थर्सडे यानी जमेरात है और परसों यानी हफ्ते की शाम को मुझे इंट्रोगेशन के लिए ले जाया जाएगा। इंट्रोगेशन के दौरान वो भी मौजूद होगा। उसने कहा कि जनरल के हुक्म पर इंटेलिजेंस कवर से सच झूठ परखने की मशीन और माहिरीन बुलवाए गए हैं। तुम्हें खास इंजेक्शन लगाकर कुछ सवाल पूछे जाएंगे। इंजेक्शनों के असर से तुम्हारा दिमाग कंट्रोल के काबिल नहीं रहेगा और ना चाहते हुए भी तुम बोलने लगोगे, और जो बोलोगे उसका फैसला मशीन करेगी कि क्या सच है और क्या झूठ। उसके बाद तुम्हारे साथ क्या किया जाएगा वो तुम बेहतर समझ सकते हो। डॉक्टर ने जाने से पहले एक बात कही जिसे सुनकर मेरा मुंह खुले का खुला रह गया और आंखें फटी की फटी रह गईं। उसने सरगोशी में कहा कि मैं कर्नल शंकर का दोस्त हूं और उसका मुआलिज भी। उसी के कहने पर मुझसे जो सहूलत मुमकिन थी मैंने दी और दिलवाई। कर्नल शंकर तुम्हें बहुत पसंद करता है। ये कहकर डॉक्टर चला गया। गिरफ्तारी के बाद तशद्दुद शुरू होने से लेकर आज तक मुझे ये पता चला कि आज कौन सा दिन है। मेरे पास सिर्फ 2 रातें थीं जिनमें मैंने अपने मंसूबे को अमली जामा पहनाना था। अब मैं मजीद तशद्दुद सहने के काबिल न था और ख़ास इंजेक्शन और मशीन के आगे तो मैं बिल्कुल ही बेबस हो जाता और ना चाहते हुए भी मैं वो कुछ बोल देता जिसे छुपाने के लिए मैंने इतनी अजियतें सही थीं। इससे बचने का सिर्फ एक ही हल था कि मैं फरार के मंसूबे पर इन 2 रातों में ही अमल कर लूं। फरार में कामयाबी की अगरचे बहुत ही मौहूम सी उम्मीद थी, लेकिन पहरेदारों की गोलियों से मरने का पूरा यकीन था। दोनों सूरतों में जीत मेरी थी और हार डीएमआई की। इसलिए मेरे पास सिर्फ एक ही हल था कि अपने प्लान को इन्हीं 2 रातों में अमली जामा पहना दूं। इसे हुस्न इत्तेफाक समझें या अल्लाह पाक की मदद कि उस रात 12 बजे बरहमन और उसका साथी ड्यूटी पर थे। दुनिया भर में फौजियों, जासूसों, इंटेलिजेंस, पुलिस और दीगर तमाम ऐसे इदारे जिनका ताल्लुक सिक्योरिटी या किसी भी चीज़ की हिफाजत की जिम्मेदारी हो, उन्हें यही तरबियत दी जाती है कि दुश्मन को मार दो इससे पहले कि वो तुम्हें मार दे। किल योर एनिमी बिफोर यू किल्स। और दूसरी अहम बात मकसदियत है। फतह मक्का से कबल जंग बदर और जंग उहद में भाई के मुकाबिल भाई और बेटे के मुकाबिल बाप था। दौरान जंग न बाप के हाथ बेटे को कत्ल करते वक्त लर्जा हुए और न सगे भाई का गला काटते वक्त भाई के हाथ रुके, क्योंकि मुसलमान इस जंग में एक वाज़े मकसद के लिए लड़ रहे थे। फौजी के दिल में जब भी दुश्मन के लिए तरहम का जज्बा आया वो खुद ही मारा गया। ये सारी सूरत हाल देखकर मैंने आज रात ही फरार होने का फैसला किया। मैंने उनकी ड्यूटी शुरू होने के आधे घंटे बाद बरहमन को लेटरिन जाने का इशारा किया। उसने मेरी कलाई के कड़े में रस्सी बांधी। दूसरे गार्ड ने राइफल मेरे तरफ तान ली। बरहमन ने दरवाज़ा खोला और मेरी रस्सी का सिरा पकड़ा और मुझे लेटरिन की तरफ ले गए। मैंने लेटरिन में 5 से 6 मिनट लगाए। इस दौरान कड़े से रस्सी खोलकर हाथ में पकड़ ली। दोनों गार्ड्स मुझे सेल की तरफ ले जाने लगे। अब दोनों ने अपनी राइफलें अपने कंधों पर लटका रखी थीं। मैंने दर्द का बहाना करते हुए खुद को झुका लिया। दोनों गार्ड मेरे दाएं बाएं चल रहे थे। मैंने दानिस्ता कदम छोटे लेने शुरू कर दिए। 4-5 कदमों में ही मैं उनसे पीछे रह गया। यही वो लम्हा था जिसका मुझे इंतजार था। मैंने बिजली की तेजी से पिछले वाले गार्ड के पीछे से संगीन निकाली और पूरी कुवत से इसके पेट में घोंप दी। संगीन उसके पेट के आर पार हो गई। उसके मुंह से आह तक न निकली। उसके गिरने से पहले ही मैंने संगीन वापस निकाली और साथ वाले बरहमन की पुश्त में घोंप दी। ये सारा अमल 5 सेकंड में मुकम्मल हो चुका था। बरहमन ने चीख मारी। इससे पहले कि मैं संगीन बाहर खींचता वो भी ढेर हो गया। मैं जख्मी होने के बावजूद पूरी कुव्वत से बैरूनी दीवार की तरफ भागा। हवाई चप्पल मैंने लैट्रिन की तरफ फेंके और दीवार के पास पहुंचकर पूरी कुव्वत से उछला। कद लंबा होने की वजह से उछलने पर मेरा हाथ तीसरी खारदार तार पर पड़ गया। उसे मजबूती से थामकर मैंने दूसरा हाथ भी मजबूती से उसी तार पर डालकर पकड़ लिया। बाजुओं के जोर पर मैं अपना जिस्म ऊपर उठाया और पांव दीवार पर अटकाकर हाथों से चौथी फिर पांचवी तार पकड़ ली। मेरा जिस्म भी साथ साथ उठता रहा। सबसे ऊपर वाली तार को मैंने थाम कर नीचे दबाया और मेरे दोनों पांव दीवार के ऊपर आ गए। अब मेरे सामने
3 फुट ऊंची 6 खारदार तारें थीं, जिन्हें फलांग कर मैं दीवार की दूसरी जानिब जा सकता था। आम हालात में ये 3 फुट ऊंची रुकावट फलांगना बहुत मामूली बात थी, लेकिन जिस्मानी कमजोरी, चोटों और जख्मी टांग की वजह से यहाँ तक पहुँचते पहुँचते मेरा सांस फूल चुका था। गार्ड को मारने से लेकर यहाँ तक पहुँचने में तकरीबन आधा मिनट लगा था। मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी जख्मी टांग को अपने दाएं हाथ का सहारा देकर ऊपर उठाया और बाड़ की दूसरी तरफ रखा। उसी वक्त मुझे अंदरूनी हिस्से में सीटियां बजने की आवाजें आने लगीं। अब जाया करने को एक सेकंड भी नहीं था। मैंने जल्दी से बाएं टांग बाड़ की दूसरी जानिब की तो जल्दी में तार का एक कांटा मेरी टांग को चीरता हुआ निकल गया। मैंने दीवार से छलांग लगाई। जख्मी टांग की वजह से मैं संभल ना पाया और गिर गया। कूदने की वजह से गालिबन मेरी टांग का जख्म भी खुल गया था। मैंने हवास बहाल रखे और कभी बाएं टांग पर उछलते हुए और दाएं पांव के पंजों का सहारा लेते हुए सड़क की तरफ भागने लगा। अंदर से सीटियों की मुसलसल आवाजें आ रही थीं। ऐसे मालूम होता था कि अंदर का अहवाल मालूम ना होते हुए सारी नफरी मैन गेट पर जमा हो रही है। सड़क की दूसरी जानिब झाड़ियां थीं। मैं उनकी ओट में बैठ गया। चंद सेकंड सांस बहाल होते ही मैंने सड़क पर अपने सीधे हाथ की जानिब भागना शुरू कर दिया। अब मुझे जख्मी होने वाली टांग के जख्म से बहने वाले खून की परवाह नहीं रही थी। जिंदा रहने की आस में सब दर्द बेवकत हो चुके थे। सड़क पर अभी मैं 100 फुट ही भागा होऊंगा कि सामने से आने वाली गाड़ी की तेज रोशनी में मेरी आंखें चुंधिया गईं और सड़क से साइड पर हो गया। स्ट्रीट लाइट्स की रोशनी में मैंने देखा कि वो एक टैक्सी थी। जब वो टैक्सी मेरे इतने करीब आ गई कि उसे मजबूरन रुकना पड़े तो मैं सड़क के ऐन दरमियान में आ गया। ड्राइवर ने ब्रेक लगाई और सड़क पर टायरों के घिसने की आवाज आई। टैक्सी मुझसे चंद फुट के फासले पर रुक गई। ड्राइवर मुझे इस तरह अचानक देखकर घबरा गया। टैक्सी खाली थी। मैंने बगैर वक्त जाया किए ड्राइवर साइड वाला दरवाजा खोला। मेरी हालत देखकर वो घबरा गया। आधी रात के वक्त एक शख्स के सर और टांग पर पट्टियां बंधी हों और उसकी हालत वहशतनाक हो, जब आपके सामने आ जाए तो आपकी क्या हालत हो सकती है। इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि उस ड्राइवर की उस वक्त क्या हालत हो सकती थी। दरवाजा तो मैं पहले ही खोल चुका था, लिहाजा मैंने तय कर लिया कि अगर ड्राइवर ने मुझे ले जाने से इनकार कर दिया तो मैं उसे उसकी नसें दबाकर खत्म कर दूंगा। मैंने ड्राइवर को कहा कि मैं जख्मी हूं और गुंडे मेरे पीछे हैं, मुझे फौरन यहाँ से ले चलो, इससे पहले कि वो लोग यहाँ पहुंच जाएं। ड्राइवर ने कहा कि आप पीछे बैठ जाएं, लेकिन मुझे लगा कि मैं पिछले दरवाजे की तरफ गया तो ये गाड़ी भगा कर ले जाएगा, लिहाजा मैंने उसकी गाड़ी की चाबी निकाल ली। बजाय पीछे बैठने के उसके साथ फ्रंट सीट पर बैठ गया। उसे मैंने अपना दरवाजा बंद करने का कहा और कहा कि चुपचाप चलो तो कुछ नहीं कहूंगा, अगर होशियारी दिखाई तो गला दबा दूंगा। उसने जी अच्छा कहा और मैंने उसे चाबी दे दी। उसने गाड़ी स्टार्ट की और चल पड़ा। मैंने उसे पुरानी दिल्ली चलने का कहा। वो गाड़ी भगाने लगा। जल्द ही हम उस इलाके में पहुंच गए जो मेरा देखा भाला था। वो पुरानी दिल्ली ही जा रहा था। मैंने उसे मोहल्ला फराश खाना चलने का कहा और फिर एक गली के सामने उसे रोक कर कहा कि मेरी हालत तुम देख ही रहे हो, मेरे पास तुम्हें देने के लिए पैसे नहीं है। वो तो मुझसे पीछा छुड़ाना चाहता था। उसने कहा कि कोई बात नहीं, अगर आपको 150 चाहिए तो मैं दे सकता हूँ। मैंने कहा कि नहीं, मुझे नहीं चाहिए। मैं नीचे उतरा। अभी दरवाजा भी ठीक से बंद नहीं किया था कि उसने गाड़ी भगा दी और देखते ही देखते नजरों से ओझल हो गया। उस गली से मैं बखूबी वाकिफ था। ये तकरीबन 1 किलोमीटर का फासला साथियों के घर तक था, जो मैंने उठते बैठते दीवारों का सहारा लेते हुए 1 घंटे में तय किया। साथियों के घर करीब पहुंचा तो मैं बिल्कुल निढाल हो चुका था। मैंने मुसलसल घंटी बजानी शुरू कर दी। चंद मिनट बाद मालिक मकान नजीर ने दरवाजा खोला तो मेरी उजड़ी हुई हालत देखकर पहले तो पहचान नहीं पाया। जब मैंने उसका नाम लिया तो वो चौंक उठा। मुझे फौरन अंदर खींचकर कुंडी लगा दी। चंद रस्मी कलिमात के बाद मैंने साथियों का पूछा तो उसने कहा कि सब खैरियत से हैं और ऊपर सो रहे हैं। नजीर का सहारा लेकर मैं बड़ी मुश्किल से ऊपर साथियों के दरवाजे पर पहुंचा। नजीर ने मेरे साथियों को जगाया। मुझे और मेरी हालत देखकर वो इतने हैरान हुए कि उनके मुंह से बात तक न निकली। फिर सब ने बारी बारी मुझे गले लगाया। फरार के वक्त मुझ में जो हिम्मत आ गई थी यहाँ पहुंचकर खत्म हो गई। मैं एक साथी के बिस्तर पर गिर गया और अपने 2 नंबर को कहा कि मोहल्ला
فراش خانہ سے یہاں تک میری ٹانگ سے بہنے والا خون میری نشاندہی کر سکتا ہے، لہٰذا پہلے اسے صاف کر کے آؤ۔ وہ اسی وقت 2 بالٹیوں میں پانی ڈال کر بوریوں کے ٹکڑے ہاتھوں میں لے کر خون صاف کرنے نکل پڑے۔ نذیر اپنے گھر سے چائے، بسکٹ اور سوئیاں بنا کر لے آیا۔ میں بات کرنے کے قابل نہ تھا۔ میں نے انہیں مختصر بتایا کہ ڈی ایم آئی کی قید سے فرار ہو کر یہاں آیا ہوں اور میری زبان کھلوانے کے لیے تمام حربے آزما کر میری زبان کھلوانے میں ناکام رہے۔ نذیر نے جا کر عارف کو میرے آنے اور زخمی ہونے کا بتایا تو عارف اپنے نہایت ہی قریبی اور بھروسے مند ڈاکٹر کو بلانے چلا گیا۔ چائے اور سوئیوں نے مجھے کچھ تقویت دی اور پھر میں بے فکری کے عالم میں گہری نیند کی وادی میں کھو گیا۔ 1 ماہ 6 دن پہلے 6 جون 1974 کو میں گرفتار ہوا تھا اور آج 21 جولائی جمعۃ المبارک تھا۔ گرفتاری کے بعد مجموعی طور پر میں صرف 15 یا 20 گھنٹے ہی سویا تھا، ورنہ بیشتر وقت تشدد اور اس کے نتیجے میں ہونے والی بے ہوشی کی حالت میں گزرتا تھا۔ مجھ پر جو تشدد ہوتا رہا اس کی تفصیل میں بیان کر چکا ہوں۔ 23 سال بعد بھارتی ہندوؤں کے مجھ پر توڑے گئے ظلم و ستم کو تحریر کرتے ہوئے جو میری کیفیت ہے اسے میں جانتا ہوں۔ میں نے ہندوؤں کو ان کے اصلی روپ میں دیکھا تھا۔ خطہ ہند کے قدیم اصل باشندوں کو حملہ آور آرین نے حملہ کر کے جنوب میں دھکیل کر اور کول دراوڑ اور اچھوت کا نام دے کر ہزاروں برس ان پر انتہائی بے رحمانہ طور پر حکومت کی اور انہیں جانوروں سے بھی بدتر زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا۔ پھر مکافات عمل کا وقت آیا تو جذبہ شہادت سے اپنے سینوں کو منور کر کے چند ہزار مسلمانوں نے مغرب سے آ کر ان مغرور آریاؤں پر، جو خود کو دنیا کی سب سے برتر نسل سمجھتے تھے، 1000 برس تک ان پر حکومت کی اور انہیں بتایا کہ کوئی بھی انسان محض اپنی نسل کی بنا پر کمتر یا برتر نہیں ہوتا، یہ اس کے اعمال ہوتے ہیں جو اسے کمتر یا برتر بناتے ہیں۔ لیکن ہندوؤں نے اس حقیقت کو آج تک تسلیم نہیں کیا۔ انہوں نے خود کو مختلف ذاتوں میں تقسیم کر لیا، سب سے افضل برہمن، سیکنڈ راجپوت، تھرڈ کھشتری اور پھر مزید تقسیم در تقسیم ہو کر 2 سینکڑے ذاتوں میں بٹ گئے۔ لیکن ان سب ہندو ذاتوں میں ایک قدر مشترک ہے اور وہ ہے مسلم دشمنی۔ اس سٹیج پر اونچ ذات سے لے کر نیچ ذات کے ہندو ایک پلیٹ فارم پر جمع ہیں اور آج بھی ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ لیکن ہم مسلمانوں میں یہ بیماری ہے کہ ہم میں آج بھی پہلے بھی وطن فروش، ملت فروش اور مذہب فروش موجود ہیں جو ان مکار، عیار اور دنیا کی گندی اور گھٹیا ترین قوم کو اپنا کہتے ہیں، ان کے ساتھ مل جل کر رہنا چاہتے ہیں۔ اور ان ہندوؤں کا یہ حال ہے کہ اگر ان پر مسلمان کا سایہ بھی پڑ جائے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم بھرشٹ یعنی ناپاک ہو گئے ہیں، اور مسلمانوں میں غدار میر جعفر اور میر صادق کی اولاد کہتی ہے کہ ہمیں ہندوؤں سے پیار ہے۔ مجھے شرم آتی ہے ایسے گھٹیا مسلمانوں کی سوچ پر جو یہ کہتے ہیں کہ بارڈر لائن کیوں لگائی گئی ہے، پاکستان بنا کر قائد اعظم نے غلطی کی ہے۔ تو یاد رکھو غداروں کی اولادو، قائد اعظم نے پاکستان بنا کر غلطی نہیں کی، غلطی تمہاری ماؤں نے تمہیں جنم دے کے کی ہے۔ مسلمانوں سے حد درجہ نفرت کرنے والی یہ ہندو قوم اس قدر بزدل ہے کہ ان کے سورج وانسی راجا مہاراجوں نے مسلم حکمرانوں کی ہیبت سے لرزاں ہو کر اپنی بہنیں بیٹیاں مسلمان حکمرانوں کے نکاح میں دے دیں۔ راجا جے چند نے، جو جہلم سے پشاور تک کا حکمران تھا، 4 بار پوری تیاری کے ساتھ احمد شاہ ابدالی سے جنگ کی۔ ہر بار احمد شاہ ابدالی اسے شکست دے کر کابل لے جاتا، راجا جے چند سے اپنے پاؤں دھلواتا اور اسے رہا کر کے واپس بھیج دیتا۔ برِ صغیر میں جب انگریز آئے تو شروع میں انہی ہندوؤں نے مسلمانوں سے غداری کر کے انگریزوں کا ساتھ دیا۔ جب انگریز برِ صغیر میں مسلم حکومت ختم کر کے برسر اقتدار آئے تو ان ہندوؤں نے انگریزوں کے تلوے چاٹنے شروع کر دیے اور اپنی بیٹیاں انگریزوں کو پیش کرنی شروع کر دیں، اور انگریز ان پر مہربان ہوئے تو ان ہندوؤں نے ان 7 سمندر پار سے آئے ہوئے انگریزوں کے ساتھ مل کر مسلمانوں پر ظلم و ستم کی وہ تاریخ رقم کی کہ اس کی مثال نہیں ملتی۔ ہندو چاہتے تھے کہ انگریزوں کے ساتھ مل کر سب مسلمانوں کو بحیرہ عرب میں پھینک دیا جائے تاکہ سارا ہندوستان بھارت شدھ ہو جائے، لیکن عقاب مر جانا پسند کرتا ہے، پنجرے میں قید ہونا پسند نہیں کرتا۔
تاریکی کے بعد روشنی بھی ضرور ہوتی ہے۔ پھر برِ صغیر کے مسلم قائدین نے بے لوث جد و جہد شروع کر دی اور آخرکار برِ صغیر کے مسلمانوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں ایسی جد و جہد شروع کی کہ پوری دنیا نے دیکھا کہ اس قیادت کی محنت، لگن، بہادری، عقل مندی کے نتیجے میں دنیا پر ایک اسلامی سلطنت پاکستان کے نام سے قائم ہوئی، جس کی بنیادوں میں مسلمان مردوں، عورتوں، بچوں، جوانوں، بوڑھوں، امیر و غریب سب کا لہو شامل ہے۔ مگر اس وقت بھی کچھ غدار قسم کے لوگ تھے جو پاکستان کے بننے اور مسلمانوں کے علیحدہ وطن قائم ہونے کے خلاف تھے۔ ان غداروں کی اولادیں آج ہمارے پاکستان کے حکمران طبقے میں شامل ہیں اور انہی غداروں کی اولادیں ہم پر حکومت کر رہی ہیں۔ اس لیے یہ غدار اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہندوؤں کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم پاکستانی عوام کو بیوقوف بنایا ہوا ہے اور ہم بن گئے ہیں۔ پتہ نہیں کب ہمارے ذہن ان غداران ملت فروشوں کو پہچانیں گے۔ بھارتی ہندو بھلا یہ کیسے برداشت کر سکتے تھے کہ لاکھوں مسلمان بحفاظت پاکستان ہجرت کر جائیں؟ اس لیے 1947 قیام پاکستان کے بعد ہجرت کرنے والے مسلمانوں کو بے دردی سے شہید کیا گیا۔ نوزائیدہ پاکستان کو معاشی طور پر کمزور کرنے کے لیے پاکستان کے حصے کا سرکاری روپیہ بھی ادا کرنے سے انکار کر دیا۔ پاکستان کے حصے میں آنے والی فوج کا اسلحہ ضبط کر لیا گیا۔ پاکستان کی انتہائی مختصر ترین ایئر فورس کے جو آسٹر اور ہاورڈ جہاز تقسیم ہند کے وقت بھارت میں تھے، انہیں لانے کے لیے جب پاکستانی پائلٹ بھارت گئے تو ان بھارتی کمینوں نے جہازوں کے پیٹرول ٹینک میں چینی ڈال دی، چنانچہ وہ جہاز بھارتی حدود میں ہی گر کر تباہ ہو گئے۔ کشمیر پر غاصبانہ قبضہ کر لیا اور کشمیری مسلمانوں پر ایک نہ ختم ہونے والی ظلم و ستم کی داستان رقم کیے جانے لگی۔ پاکستان میں سیاسی بحران کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سن 71 میں مشرقی بازو الگ کر دیا گیا۔ پاکستان 62 میں انڈو چائنا جنگ کے دوران کشمیر پر بڑی آسانی سے قبضہ کر سکتا تھا، لیکن پاکستان نے اعلیٰ ظرفی کا ثبوت دیتے ہوئے اس موقع سے فائدہ نہ اٹھایا اور اب بھارتی مسلمان بھارت میں نچلے درجے کے شہری بن کر رہ گئے ہیں۔ بھارتی مسلمانوں کو ذکر پہنچانے کا کوئی موقع گنوایا نہیں جاتا۔ آج کل بھارتی فلموں کے کیسٹ پاکستان میں عام دستیاب ہیں۔ ان فلموں میں جو ہندو مسلم یگانگت اور برابری کا پرچار کیا جاتا ہے وہ صرف فرضی کہانیوں، سینماؤں اور ٹی وی پر دکھائے جانے والے عکس تک ہی محدود ہے۔ میں نے 3 برس سے زیادہ بھارت میں ہندو بن کر اور ہندوؤں کی محفلوں میں جا کر مسلمانوں کے متعلق ان کی دلی نفرتوں اور ناپاک ارادوں کا بخوبی مشاہدہ کیا ہے، اور اس کتاب میں نے کئی جگہوں پر کئی بار ہندوؤں کی مسلم دشمنی کو لکھ کر ہندوؤں کی ذہنیت کو ننگا کیا ہے۔ اس سے میرا مقصد پاکستان کے لوگوں، خصوصاً نوجوان نسل اور آنے والی نسلوں کو یہ باور کروانا ہے کہ شیطان کی طرح ہندو مختلف بھیس بدل بدل کر کبھی امیتابھ بچن، کبھی مادھوری ڈکشٹ، کبھی نانا پاٹیکر کے غلام مصطفیٰ جیسے کرداروں میں آ کر پاکستانی ناپختہ ذہنوں کو دو قومی نظریے سے مسلسل دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ میرا یہ نوجوان پاکستانی نسل کو صرف یہ کہنا ہے کہ بھارتی فلمیں اور ڈرامے سب جھوٹ فریب پر مبنی ہوتے ہیں، کیونکہ یہ سب ہندوؤں اور یہود و نصارہ کی سازشیں ہیں، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان صفحہ ہستی سے مٹا دیے جائیں۔ ہندوستان کے ساتھ ہماری 3 جنگیں ابھی ابتدا ہیں اور ابھی صلیبی جنگوں کا سلسلہ باقی ہے۔ اب چلتا ہوں اپنی اس کیفیت کی طرف جب میں بھاگ کر ساتھیوں کے پاس آیا تھا۔ میں گہری نیند میں تھا کہ میرے ساتھیوں نے جھنجھوڑ کر مجھے جگایا۔ عارف ڈاکٹر لے کر آ چکا تھا۔ ڈاکٹر نے میری ٹانگ کے زخم کو دیکھا، ہڈی سے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے کو گوشت سے الگ کیا۔ زخم والی جگہ پر ہڈی بالکل ننگی ہو چکی تھی۔ اس کی مرہم پٹی کی۔ تازہ ترین زخم میری بائیں ران پر خاردار تاروں کو پھلانگتے وقت آیا تھا۔ ڈاکٹر نے اسے صاف کیا۔ میرے سر کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی۔ کھوپڑی کے گوشت کا کچھ حصہ ٹکڑوں کے بیچ چلا گیا تھا اور کچھ حصے نے سر کے اوپر سپیڈ بریکر بنا رکھا تھا۔ ڈاکٹر عارف کا یہ انتہائی بااعتماد دوست جنرل پریکٹس کرتا تھا، جبکہ میرے زخموں کو آپریشن تھیٹر سرجن کی ضرورت تھی۔ اس ڈاکٹر سے جو بن پڑا اس نے کیا اور ہر روز صبح آنے کا کہہ کر چلا گیا۔
میرے ساتھیوں نے میری شیو بنائی اور میرے جسم کو اسپنج کیا۔ میرے سارے کپڑے اور سامان تو لودھی ہوٹل میں تھا۔ میرے جوڈو کراٹے والے ساتھی نے بتایا کہ میری جن حالات میں گرفتاری ہوئی تھی اس سے وہ سمجھ گیا تھا کہ مصیبت بہت بڑی ہے، لہٰذا وہ سیدھا لودھی ہوٹل چلا گیا۔ اسے ہوٹل کے اسٹاف نے میرے ہمراہ دیکھا ہوا تھا، چنانچہ اس نے اپنے اور میرے چیک آؤٹ ہونے کو کہا اور میرے کمرے کی چابی بھی لے لی۔ اس نے میرا سارا سامان پیک کیا۔ ہوٹل میں ہم دونوں کی 1 جون کو ایڈوانس میں مہینے بھر کی ادائیگی کر دی گئی تھی، چنانچہ ہوٹل والوں نے ہماری بقیہ رقم واپس کر دی۔ میرے متعلق اس نے ہوٹل والوں کو یہ بتایا کہ ایک بہت ضروری کام کے سلسلے میں کلکتہ جانا پڑ گیا تھا اور واپسی 3-4 ماہ سے قبل ممکن نہیں۔ میرا یہ ساتھی چونکہ میرے توسط سے ہی ہوٹل میں ٹھہرا تھا، لہٰذا ہوٹل والوں نے اس سے کوئی تعرض نہ کیا اور ایڈوانس دی ہوئی رقم لے کر میرا ساتھی اپنے سامان کے ساتھ میرا سامان بھی لے آیا تھا۔ میں نے کپڑے تبدیل کیے اور اپنے نمبر 2 سے میری گرفتاری کے بعد پیش آنے والے واقعات کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ انہوں نے میری گرفتاری کی خبر دوسرے دن ہی پاکستان ٹرانسمٹ کر دی تھی۔ وہاں سے دوسرے دن واپسی پر میسج ملا کہ تمام تر سرگرمیاں معطل کر دی جائیں اور نئے احکام تک حبیب ہی گروپ کا لیڈر ہوگا۔ اس نے بتایا کہ یشونت سے معمول کے مطابق ڈاک لی جاتی ہے، لیکن اسے پاکستان لے جانے والا کوئی نہ تھا۔ 5 جولائی کو پاکستان سے پیغام ملا کہ کیپٹن ارشد کو حبیب وہیں ملے جہاں ان کی پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ یہ سبز منڈی کا مین روڈ پر ہوٹل تھا۔ 6 جولائی کو وہ ساتھیوں کے کور میں اس ہوٹل میں پہنچا اور کیپٹن ارشد کو تفصیلاً میری گرفتاری کا بتایا اور ڈاک کا تبادلہ کیا۔ کیپٹن ارشد اپنے ہمراہ نیا کوریئر لایا تھا۔ آئندہ اس سے ملنے کا وقت اور جگہ کا طے کیا اور ابھی اس کے آنے میں 4 روز باقی ہیں۔ لڑکے میری گرفتاری کا سن کر بہت ہی مشتعل تھے۔ جب انہیں معلوم ہوا کہ میں DMI کی حراست میں ہوں تو انہوں نے وہاں بموں کے 3 دھماکے کیے۔ اس کی تفصیل پہلے میں عرض کر چکا ہوں۔